برائے خوشنود امام زمانہ بلند تر سلوات یہ بات مان لیجئے تکرار کے بغیر محشر نہ ہوگا باروے سرکار کے بغیر محشر نہ ہوگا باروے سرکار کے بغیر حضر بھائی شیخ شیخ کا بطور خاص ہے کہ مولا منافقین کو سمجھا لیا بہت سجاد بھائی لکھیے گا بطور خاص کہ مولا منافقین کو سمجھا لیا بہت یہ لوگ اب نہ مانیں گے تلوار تلوار کے بغیر وہ دیکھ جا رہا ہے عریضہ سلیمان کہ وہ دیکھ جا رہا ہے عریضہ سلیمان کاغذ کی ناو چلتی ہے پتوار کے بغیر کاغذ کی ناو چلتی ہے پتوار کے بغیر کاغذ کاغذ کی ناو چلتی ہے پتوار کے بغیر کہ مولا وہاں سجا بنا ہے اس لیے مینار کے بغیر کعبہ بنا ہے اس لیے مینار کے بغیر
دو چار شیر ہیں شرف بھائی، تمہارے زمانہ کے حوالے سے۔ خدا کے قبول مصلے کے ساتھ مولا نے، خدا کے قبول مصلے کے ساتھ مولا خدا کے قبول مصلے کے ساتھ مولا کہ خدا کے قبول مصلے کے ساتھ مولا ہمیں دکھا نجات مولا نے، ہمیں دکھا راہ نجات مولا نے، کہ وہ اس خیال سے گھر کی تلاشیاں لیتے، وہ اس خیال سے گھر کی تلاشیاں لیتے، رکھی ہوئی ہے کہاں کائنات مولا ہوئی ہے کہاں کائنات مولا نے، اسے بطور خاص کہ ستمگروں کو بھی شاگرد کر لیا اپنا، پڑھائی قید میں اسلامیات مولا نے، پڑھائی قید میں اسلامیات مولا نے، کہ پڑھی نہیں تیری قیمت ذرا بھی ہے دیا نہیں تیرے ہاتھوں ہاتھ مولا دیا نہیں تیرے ہاتھوں ہاتھ مولا ایک مطلب ایک مطلب دلو نظر تیرا واجب ہے، دلو نظر تیرا واجب ہے، کہ دل نظر پہ تیرا ہے تیرا مواجب ہے، میں مستحب نہیں کہتا یہ کام واجب ہے، میں مستحب نہیں کہتا یہ کام واجب ہے، شیخ کہ
کہ سلام اس لیے کرتا ہوں آپ کو مولا، کہ سلام اس لیے کرتا ہوں آپ کو مولا، میں جانتا ہوں جواب سلام جانتا ہوں جواب سلام۔